بنت نبی کو جھٹلا دیا بنت نبی کو جھٹلا دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کو نہ حق ہے دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کو نہ حق ہے دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا دربار میں روتی ہوئی تحریر دکھلاتی رہی کھلاتی رہی روتے ہوئے لوٹا دیا روتے ہوئے لوٹا دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کو نہ حق ہے دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کو نہ سہتی رہی اپنا کہا ہے حسبنا اپنا کہا ہے حسبنا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کو نہ حق ہے دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا فدک دولت میری ایسا زمانہ آ گیا ایسا زمانہ آ گیا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کو نہ حق ہے دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کو نہ حق ہے دیا کھڑی آئی کسی کو نہ آیا آئی کسی کو نہ آیا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کو نہ حق ہے دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کو نہ حق ہے دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کے بھی روئے تھے نین روئے حسین روئے حسین زہرا کے بھی روئے تھے نین ٹکڑے سند کو کر دیا ٹکڑے سند کو کر دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کو نہ حق ہے دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کو نہ حق ہے دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا بعد نبی کوئی خوشی دیکھی نہیں تا زندگی ہے زندگی تم نے رلائی فاطمہ تم نے رلائی فاطمہ کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا کو نہ حق ہے دیا کیوں اے مسلمان یہ بتا زہرا
سنادر ہے نبی مکیا کو ہے ویران کیا بکیا کو ہے ویران کیا